बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त जो हैं अहबाब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक के फजल व करम से आप सब पर फजल व करम हो। आज मैं एक बेहतरीन नुस्खा लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। इतना कहूँगा कि इस तरह के नुस्खे अक्सर छुपाए जाते हैं, लेकिन हर बंदे का मजाज एक नहीं होता। जो भी रिज़्क़ देना है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने देना है। तो मोहतरम नाज़रीन, आज का नुस्खा शबाब आवर है, टाइमिंग के लिए है, कुदरती इमसाक के लिए है। वो दोस्त जो कहते हैं कि हमें बहुत ज़्यादा अद्वियात खाई हुक्मा से भी, तो मेरे भाइयों, अगर आप चाहते हैं कि आपको ऐसा नुस्खा मिल जाए जिसके इस्तेमाल से वियाग्रा जैसी अद्वियात गोलियों से भी जान छूट जाए, इस नुस्खे के जो फ़ायदे हैं उन दोस्तों के लिए जो टाइमिंग का रोना रोते ही रहते हैं। हर वक्त उनसे सुना है कि वो रोते ही रहते हैं। इस नुस्खे से इतना फ़ायदा होगा कि आपकी बॉडी के अंदर चाहे जितनी भी कमज़ोरी है वो दूर हो जाएगी। सूरत अंजाल का जितना भी प्रॉब्लम है वो भी ठीक हो जाएगा। अगर शुगर की वजह से आपको कमज़ोरी है तो मेरे दोस्तों वो भी ठीक हो जाएगी। चाहे आपको मर्दाना कमज़ोरी जितनी भी है, अगर आपके असाबी कमज़ोरी है, आपके असाब काम नहीं करते, आपकी जिनसी बेरगबती ये ठीक नहीं है, अगर आप चाहते हैं कि आप असल जो सही मर्द होता है उस तरह बनना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपको बेहतरीन सेक्स टॉनिक मिल जाए, तो इस वीडियो में जो हम आपको नुस्खा बताएंगे शायद ही आपको पहले मिला हो। तो मेरे भाइयों, आज का नुस्खा सिर्फ मर्द हजरात के लिए है। आप खुद ये नुस्खा तैयार कर सकते हैं। तो मेरे भाइयों, बहुत ही आसान सा है। आपने यही अद्वियात पंसारी की दुकान से ख़रीदनी है, लेकिन एक बात जहन में रखिएगा, हर अज्जा का खालिस होना ज़रूरी है। चाहे अदना सी चीज़ है, चाहे जौन सी भी है, हर जड़ी बूटी का खालिस होना ज़रूरी है। और किसी किस्म की उसके अंदर ख़राबी जो है वो इस नुस्खे को ख़राब कर देगी। तो मेरे भाइयों, अब चलते हैं अपने नुस्खे की तरफ। ये नुस्खा आपने कैसे तैयार करना है, इसके अंदर आपने कौन कौन से अज्जाए तरकीबी डालने हैं। इस तरह का नुस्खा 1000 हकीम में से एक हकीम आपको बताएगा। पहली तो बात है ये है कि वो अपना नुस्खा किसी को नहीं बताता। तो मेरे भाइयों, ये नुस्खा आप ख़ुद बनाना चाहें तो ख़ुद भी बना सकते हैं। अगर आप तैयार शुदा पार्सल मंगवाना चाहते हैं तो आप पार्सल भी मंगवा सकते हैं। ये आपको 100 कैप्सूल, 50 कैप्सूल, जितने आप चाहें आपको मिल सकेगा। तो मेरे भाइयों, ये 2 महीने का मुकम्मल कोर्स होता है। आप खुद तैयार कर लें, सुबह दोपहर शाम खाते चले जाएं। अगर आपने ये नुस्खा बनाकर खुद इस्तेमाल कर लिया तो आपको हज़ारों लाखों रुपए का फ़ायदा हो जाएगा। अगर आप अद्वियात खा खा कर तंग आ चुके हैं, आपके अंदर जो शबाब है वो ख़त्म हो चुका है,
آپ کو صورت انزال کی پرابلم ہے وہ شروع ہو چکی ہے، آپ ٹائمنگ کا رونا روتے ہیں وہ کبھی بھی نہیں روئیں گے اگر آپ نے اس نسخے کو استعمال کر لیا۔ ابھی اگر آپ خود بنانا چاہتے ہیں خود بنا لیں، اگر آپ ہمارے دواخانہ سے یہ دوا یہ معروف نسخہ حب نشاط رفیق سندروی کے نام پر بھی ہے، شباب آور کے نام پر بھی ہے، کئی ہم نے اس کے نام رکھے ہوئے ہیں۔ آپ خود آ کر لے جانا چاہتے ہیں تو خود بھی آپ لے جا سکتے ہیں، پارسل منگوانا چاہتے ہیں تو پارسل بھی منگوا سکتے ہیں۔ اب چلتے ہیں اجزاء ترکیبی کی طرف، ہم نے کون کون سے اجزاء اس نسخے کے اندر ڈالنے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، سب سے پہلے آپ نے جو چیز اس کے اندر ڈالنی ہے وہ ہے ریگ ماہی۔ یہ کتنی آپ نے ڈالنی ہے؟ 2 تولے۔ اس کے بعد آپ نے جو چیز اس کے اندر ڈالنی ہے وہ ہے سالب مصری، وہ ہے 3 تولے۔ اس کے بعد جو آپ نے اس کے اندر اجزاء ترکیبی ڈالنی ہے وہ ہے جلوتری، یہ آپ نے 1 تولہ ڈالنی ہے۔ جیفل آپ نے اس کا مغز نکال کر اس کا مغز جو ہے آپ نے 2 تولے ڈالنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے دار چینی جو ہے وہ اس کے اندر آپ نے 5 گرام یا آدھا تولہ ڈالنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے خالص عکر کرا لینا ہے، یہ نوٹ کر لیں، عکر کرا خالص ہونا سے یہ آپ کا 1 تولہ ہو۔ اس کے بعد آپ نے سالب پنجہ لینا ہے، وہ بھی 3 تولے لینا ہے۔ تو میرے بھائیوں، یہ ساری اجزاء ترکیبی آپ نے اکٹھی کرنے کے بعد آپ نے موچرس لینی ہے، وہ آپ نے کتنی لینی ہے؟ 3 تولے۔ اب آپ نے یہ ساری ادویات کو علیحدہ علیحدہ صاف کرنا ہے، باریک پاؤڈر کر کے مکس کر لینا ہے۔ اب اس کے اندر آپ نے 1 تولہ جو ہے 1 نمبر خالص زعفران جو ہے وہ ڈالنی ہے۔ وہ آپ کسی بھی طریقے سے آپ اس کو باریک پاؤڈر کر کے پھر آپ نے اس کو اس کے اندر اس نسخے کے اندر مکس کرنا ہے، یا آپ گلاب کے عرق کے اندر اس کو کھرل کر لیں۔ کھرل کرنے کے بعد آہستہ آہستہ یہ گلاب کے عرق میں مکس ہو جائے گی، کھرل ہوتے ہوتے پھر آہستہ آہستہ آپ اس کو خشک کر لیں، تو پھر آپ اس کے اندر تھوڑا سا سفود ڈال کر اور کھرل کریں۔ جب یہ خشک ہو جائے تو سارے نسخے کے اندر مکس کر دیں۔ میرے بھائیوں، یہ آپ کا نسخہ بالکل تیار ہونے کے قریب ہے۔ اب اس کے اندر 2 چیزوں کا اور اضافہ کرنا ہے۔ 5 گرام آپ نے کشتہ چاندی اس کے اندر ڈالنا ہے اور 5 گرام کشتہ شنگرف اس کے اندر ڈالنا ہے۔ تو میرے بھائیوں، یہ بھی خالص ہونا ضروری ہے۔ آپ کسی بھی مستند حکیم صاحب سے مل کر یہ نسخہ تیار کروا سکتے ہیں اور اس نسخے کے اندر ڈال کر تیار کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو تریاک مل جائے وہ بھی آپ اس کے اندر 5 گرام ڈال سکتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، اب آپ کا یہ نسخہ مکمل ہو گیا ہے۔ اب آپ نے اس کو باریک پاؤڈر کر کے ہر چیز کو مکس کرنا ہے اور ان کے ڈبل 0 سائز کے کیپسول بار لینے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، آج کی ویڈیو بس اتنی ہی تھی۔ اس کا استعمال کا طریقہ، اس کو کھانے کا طریقہ، جو میرا دوست یہ اجزاء ترکیبی لا کر مجھے واٹس ایپ پر میسج کرے گا، اس کو ہم اس کا اگلا پروجیکٹ جو ہے یعنی اس کو استعمال کا طریقہ اس کو سارا بتا دیں گے۔ آپ نے روزانہ اس کی مقدار خوراک کیا رکھنی ہے اور کھانا کیسے ہے، سارے کا سارا ہم آپ کو انشاءاللہ بتا دیں گے۔ تو میرے دوستو، اس کو اگر باقی جو ہے ساری طریقہ جو ہے اس کو بنانے کا، کشتہ شنگرف اور کشتہ چاندی بنانے کا طریقہ ہم آپ کو اس سے کے بعد جو نئی آنے والی ویڈیو ہے اس میں بتائیں گے۔ تو آپ دیکھتے رہیے گا اس چینل حکیم سندروی کو۔ جس دوست نے اس چینل کو
سبسکرائب نہیں کیا اس سے میری گزارش ہے سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن دبائیں اور ہماری آنے والی ویڈیو کا بھی انتظار کرتے رہیں تاکہ آپ کا یہ نسخہ مکمل ہو جائے۔ تو میرے بھائیوں، جو دوست یہ نسخہ تیار شدہ پارسل منگوانا چاہتا ہے ان سے میری گزارش ہے وہ ہمارے موبائل نمبر پر رابطہ کریں یا دواخانہ پر آئیں۔